वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आप सबका खुश आमदीद है हमारी यूट्यूब चैनल JK बोस फाउंडेशन क्लासेस में। प्यारे बच्चों, आज हम जमात 8वीं कश्मीरी का जो है चैप्टर नंबर 5 नज़म रफ़ाकत जो है वो पढ़ने वाले हैं। आपको बताते चलें कि अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो अपडेट करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आज के इस लेसन में इससे पहले के 4 लेसन जो हैं वो हमारी प्लेलिस्ट में मौजूद हैं, तो आप जाकर चैनल की प्लेलिस्ट क्लास 8 कश्मीरी को चेक कर सकते हैं। वहाँ हर एक लेसन और उसके सवालात और जवाबात जो है आपको प्रॉपरली जो है पढ़ाए हुए मिल जाएंगे। नज़म रफ़ाकत ये एक्चुअली अल्लामा इकबाल की नज़म हमदर्दी का कश्मीरी तर्जुमा है। युस ये नज़म रफ़ाकत ये अल्लामा इकबाल सन्स लिशमस नज़म हमदर्दी तमुक ट्रांसलेशन कशिर ज़बान मज। रफ़ाकत नज़म अख बात कथ क्या गई युस नज़म यथ मज शुरन हिंद बापत का मुख्तसर दलील वन आइस आमज बात कथ यवान वन। कशिर ज़बान मज वारियाह बात कथ लेखन आमित मज़दार तो बे रुत सबक हेचनावन वाजन बात कथ पर्न खतर हिक्यू तुह कह किताबन हिंद नाव दिम बह शुरल कथ तार कैंसा मीचा ऑक्स बुक्स यम वारियाह किताब यमन मज यम चीज़ लिखमित। तो यमो कोशुर तर्जम कुर अगर आपको ये मालूम होना चाहिए कि इस नज़म का जो कश्मीरी तर्जमा किया गया था वो किया था मोहम्मद अमील कामिल सोबन। ठीक, तुम कशिर ज़बान हिंद अख नामावर शायर तहकीक कार तो अफसान निगार। यमुक नोट हिक्यू तुह वार कर साइन क्वेश्चन एंड आंसर वीडियोस मज वुचन। तो चलो करो अमुक स्टार्ट अजुक शुमार यथ मज करो अस यमिच तशरीह तुह कुन पेश। तो चलो करो तिल शुरू वार कर। नज़्मे हुंद गोडनुक शार छु बुलबुला थर पेठ इकिस रूजित गुमुत राह मुसाफिर रोमुत वत पेठ पेमुत। इस गज़ल के इस शार में शायर जो फरमा रहे हैं तुम वनान कि बुलबुला अख उसमुत एक डाली के ऊपर ये रह चुका होता है या किसी भी तरीके से एक डाली के ऊपर ये रह गया होता है। रूज़ित गुमुत गो यानी कि ये वहीं पे रह चुका है, जिसकी वजह हम धीरे धीरे आगे लेसन में जानेंगे। रह मुसाफिर रोमुत वत पेट, जैसे कोई रास्ते का मुसाफिर गिरा हुआ हो जन वतुक वत पे पकन वोल कह मुसाफिर आस यह आसा अकस कुन जाय पेमुत या कुन जाय वत मज रात लजमस इथे पोट ओस इमिस बुलबुलस ते यह गुमुत। आपको पता है बुलबुल का ये जो है एक बुलबुल एक परिंदा है। खौफ होत अंद पक वुछान अश बुक यवान पान पान सत पछतावान वनान। अब ये धीरे धीरे इसके दिल में एक खौफ तारी हो रहा था। ये ओस खुजमुत ते अंद पक वुछान पन्नस सराउंडिंग्स ओस वुछान और योर ओस वुछान ओश बुक यून गो कि आंखों से आंसू भी इसके जारी थे। पान पान सत पछतावान वनान अपने आप से ही पछताते हुए कह रहा था। पन्नस पानस ओस वनान हाल होरान हैरान ह्यू दोहस फ्यूरस चपोर फल फलन पत जू मिलोसम लर लर। दपान अख बुलबुल ओस नफ्स के तावन और योर फल छारान या हेको वनित के फल छाड़ान दोह पूर दोहस यानी कि पूरे दिन में ये बुलबुल जो था मस्त था अपने फल के लालच में और इस फल के पीछे लगा रहता था। और आखिरस क्या गोस यम सातन शाम गो इमस गो न कह अंदाजे योतम शाम प्योस। ठीक,
یہ دور مسافرک پٲٹھۍ دور کمپلیٹ دۄہس اور یور پھیران ژپٲرۍ پھیران مگر افسوس کہ یم وٲنجہِ ہٕنٛدۍ یم لالچن یا نفسک لالچہِ ہٮ۪کو ؤنِتھ أمِس روٗد نہٕ یہِ تہِ خیال کینٛہہ کہ ییٖتِس کالس شام پیوس وٲتِتھ دۄہس اوس یہِ ژپٲرۍ اتھ پھلس پتہٕ لٲرۍ ٲلۍ نِش چھُس دور پیومُت شام گوم اب یہ اپنے نیسٹ سے دور ہے اور اس کو شام ہو چکی ہے اپنے گھر سے دور ہے اور اس کو شام ہو چکی ہے یتھ گٹس مز کور گژھ وٕنۍ کیٛاہ بنیوم یہ چھِ پننس پانس ونان کہ یتھ ان گٹس مز یتھ قہرس مز وہ کوٚت گژھٕ بہٕ وہ کیا بن میں اب میرا کیا ہوگا کیونکہ میں اپنے نیسٹ سے بڑا دور پڑا ہوا ہوں اور اب اندھیرا چھا چکا ہے اب آگے کیا ہوگا ہوش ہیس وقتک میں از روٗدُم نہٕ کانٛہہ گُلورا یُتھ چھُم نہ گوٚمُت عمر زانٛہہ آج کہہ رہا ہے کہ آج تو مجھے وقت کا کوئی ہوش نہیں رہا اور آج مجھے کوئی خیال ہی نہیں رہا کہ وقت کہاں سے ختم ہو گیا اور اس سے پہلے ایسی غلطی مجھے پوری عمر میں کبھی نہیں ہوئی ہے زانٛہہ چھُم نہٕ اس مسٹیکا گٔمٕژ کہ رات آسم کُنہِ جایہِ لٔجمٕژ بلبلس نکھ تل زُتِن اکھ درائے نن جگنو جسے ہم کہتے ہیں تو جہاں پہ یہ بلبل بیٹھا ہوا تھا اس ٹہنی یا اس ڈالی کے اوپر اتی درائس بنکن اکھ جگنو اکھ زُتِن اکھ پر ذلون تارک مشعلہ زُتوٕنۍ جس کو ہم کہیں گے کہ چمکتا ہوا یہ کیڑا جو تھا پرزلن جسے ہم کہیں گے ون پرزلن تارک جس طرح سے ایک چمکتے ہوئے تارک یعنی کہ سٹار کے جیسا مشعل آپ کو پتہ ہے دیا جسے ہمیں کہتے ہیں زوتوٕنۍ جسے ہم کہیں گے زُتوٕنۍ یعنی کہ اپنی جو شعائیں چھوڑتا ہوا اپنی لائٹنگ چھوڑتا ہوا یہ جگنو کے بارے میں بتایا گیا ہے بلبلس کن وننے لج کانٛہہ غم مبر چھُس بہٕ حٲضر خدمتس حکمات ژٕ کر اب یہ جو چھوڑا چھوڑا یہ زُتِن جو تھا یہ جگنو جو تھا یہ اسے کہہ رہا ہے کہ آپ کوئی فکر مت لو کسی بھی چیز کا کوئی غم لینے کی ضرورت نہیں ہے چھُس بہٕ حٲضر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں خدمتس جو بھی آپ مجھ سے کہنا چاہے آپ حکم کر کے تو دیکھو یہ جو نیچے سے چھوڑا جگنو نکلا اس پیڑ کے نیچے جہاں اس کی ڈالی کے اوپر یہ بیٹھا ہوا تھا تو یہ چھُس ونان کہ بہ ہیٚکے ژےٚ کُنہِ تہِ طریقہٕ خدمت کٔرِتھ ٹھیک چھُس بہٕ حٲضر خدمتس حکمات ژٕ کر بیاکھ شعر چھُ سونٛگہِ ہِش زوتان چھِ وٕچھ کیٛاہ میٲنۍ تن یعنی کہ جس طرح سے ایک چراغ جل رہا ہوتا ہے اس طرح سے میرا تن جل رہا ہے سین چھم بے کین دل شد صاف من سین گو یعنی کہ میرے دل میں کسی طرح کی بھی کوئی بغض یا کوئی نفسیاتی جسے ہم کہیں گے ڈسکریمنیشن نہیں ہے دل چھم صاف دل چھ شد تو صاف تو من اور دل کا ایک ہی لفظ ہے اور سینے میں بغیر کسی درد بغیر کسی تکلیف کے اور میرا دل بڑا ہی صاف ہے آپ دیکھ سکتے ہو کہ میرا جسم کتنا ہی چمک رہا ہے وقت مشکل گژھِ نہٕ ترٛاوٕنۍ زانٛہہ تہِ آش جب بھی کوئی وقت مشکل میں ہو اللہ تعالیٰ کی امید اور آش ہمیں نہیں چھوڑنی چاہیے کر سکر و تراو غم ہاوے بگاش یہ چھُس ونان بلبلس کر سکر ول گژھ تیار وت تراو غم اپنے غم چھوڑ دو ہاوے بگاش میں آپ کو گاش دکھاؤں گا بہ ہاوے ژٕ وت دنیاہس منٛز تم بشر تم لُکھ چھِ جان دنیاہس منٛز تم بشر تو تم لُکھ چھِ جان دنیا میں وہی انسان اور وہی لوگ اچھے ہیں یم رفاقت اکھ أکِس آسان کران جو رفاقت ایک دوسرے کی جو مدد کر رہے ہوں گے وہی لوگ تو دنیا میں اچھے ہیں یہ بیسیکلی ایک دلیل ہے دپان کہ ایک بلبل اوس نفسک تاونہٕ اور یور پھیران تو پھل ژھاران دۄہ دۄہے سپُد تھٔکۍ تھٔکۍ جسے ہم کہیں گے تس شام تہِ پیوس پنُن اول یاد شامنس پیوس اول یاد نو دیان اوسُکھ أکِس کُلۍ لنجہِ پٮ۪ٹھ سونٛچان زن گٔٹس منٛز کِتھ کٔنۍ واتہٕ بہٕ ٲلِس تام راتس کتہِ روزٕ أتھۍ سۭتۍ درٛایس نکھ اکھ زُتِن بُلبُل وٕچھُن پریشان تہٕ زُتنہِ ووٚننس بُلبُلس کُن
زِ کیٛاہ دٔلیٖل بُلبُلس ووٚننس زانٛہہ گٹہِ منٛز کِتھ پٲٹھۍ واتہا یتھ انہِ گٹس منٛز کِتھ پٲٹھۍ واتہٕ بہٕ ٲلِس تام. زُتٮ۪ن ووٚننس ژٕ چھُکھ ناحق تہٕ بٔلۍ پریشان, چھُکھا وٕچھان میون تن یعنی کہِ میون بدن چھُ گاشے گاش, بہٕ پکے برونٛہہ برونٛہہ ژٕ پک میانہِ پتہٕ پتہٕ تہٕ بہٕ واتناوتھ ژٕ پننس ٲلِس تام. ہمت گژھِ نہٕ ہارٕنۍ, مُشکل وقتس منٛز گژھِ آشُک گاش برقرار تھاوُن انسان. یِتھ پٲٹھۍ ووت بُلبُل ٲلِس تام. خٲر تِمے بشر چھِ جان یم اکھ أکِس بکار ین. بیسیکلی اس نظم کا جو میننگ ہے اس کو ہم یہ سمجھیں گے کہ ہمیشہ وہی لوگ اچھے ہیں جو ایک دوسرے کے کام آتے ہیں. محمد امین کامل کی یہ تشریح جو ہے علامہ اقبال نظم کی بہت شاندار ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں جس میں ہم بات کریں گے اس لیسن کے سوالات اور جوابات کے لیے. تو اس انتظام میں اجازت, خدا حافظ.